बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, वैसे तो ये हुकूमत जब से आई है हर रोज़ डाके मार रही है और कोई दिन ऐसा नहीं जाता जिस दिन इसका कोई न कोई स्कैंडल बाहर ना आता हो, जिस दिन इसकी बहुत बड़ी करप्शन सामने ना आती हो। लेकिन अब जो ताज़ा तरीन जो डाका मारा गया है एलएनजी की ख़रीदारी के हवाले से, यानी वो एलएनजी जो ₹8 के हिसाब से नवाज़ हुकूमत ने ख़रीदी थी, इन्होंने ₹18 यूनिट के हिसाब से, जो उनका वो ख़रीदारी का यूनिट होता है उसके हिसाब से ख़रीदी। और जब ये पाकिस्तान पहुँचेगी तो दीगर अखराजात और ये सब मिलाकर ये ₹21 तक बात पहुँचेगी। और ₹21 का मतलब ये है कि इन्होंने कम से कम भी कई खरब रुपए का इन्होंने पाकिस्तान के ख़जाने को नुकसान पहुँचाया और डाका मारा है। ये कई खरब रुपए, जिसकी एग्जैक्ट मालियत मैं अगले प्रोग्राम में बताऊँगा। तो ये इतनी भारी डकैती जो हुई है, इसका कोई हिसाब लेने वाला हमें नज़र नहीं आया। ना तो नैब ने कोई नोटिस लिया है, ना किसी तरफ से वो कोई ट्वीट आया है, वो तो इज़्ज़ो-मंतशा वो तो दिल्लो-मंतशा वाला, और ना किसी तरफ से कोई ऐसा बयान छपा है कि सूरत हाल अगर बहुत ख़राब नहीं तो अच्छी भी नहीं। इस तरह की कोई चीज़ हमें नज़र नहीं आती किसी अदालत की तरफ से, किसी नैब की तरफ से, जावेद इकबाल की तरफ से। बल्कि जावेद इकबाल ने तो कमाल ये किया कि आज से बहुत अरसा पहले उसने एक बयान में कहा था कि मालम जब्बा का स्कैंडल जो है वो बड़ा सीरियस है और मैं उसका एक्शन लूँगा। फ़िलहाल स्टे आर्डर है और स्टे आर्डर ख़ारिज होते ही मैं इसका एक्शन लूँगा। और ये उसने हर झूठ बोला था, कोई स्टे आर्डर नहीं था। तो अब उसने, उसी जावेद इकबाल ने वो मालम जब्बा का रेफरेंस जो है वो ख़त्म कर दिया है और मामला तहक़ीक़ात के लिए पीटीआई वालों को ही भिजवा दिया है। यानी पख्तूनख्वा की जो हुकूमत है, ब्यूरोक्रेसी उसके हवाले कर दिया है। तो ये तो जावेद इकबाल के ज़मीर का हाल है कि उसने, और जिस रोज़ उसने, जावेद इकबाल ने जिस रोज़ ये रेफरेंस ख़ारिज किया, उसी रोज़ उसने मिफ्ताह इस्माइल के ख़िलाफ़ एक नया रेफरेंस दायर करने का हुक्म दे दिया। तो इससे ये सूरत हाल जो है वो एक शर्मनाक किस्म की और बड़ी नाकाबिल फ़हम किस्म की हमें नज़र आ रही है कि इमरान खान की हर डकैती और हर चोरी पर सबकी आंखें बंद हैं। और ये जो ताज़ा तरीन एलएनजी वाली डकैती हुई, ये वही है जिस पर नैब ने शाहद खाकान अब्बासी पर इस बुनियाद पर रेफरेंस दायर कर रखा है कि उन्होंने जो ₹8 या ₹5 पर यूनिट के हिसाब से एलएनजी ख़रीदी थी, उसमें करप्शन की गई थी, वरना ये गैस इससे भी सस्ती खरीदी जानी चाहिए थी। अब वही ₹18 में खरीदी गई है, तो यहाँ एक खामोशी और कब्रिस्तान का सा सन्नाटा तारी है। ये एक ऐसी धांधली है जिसकी तारीख में हमें मिसाल नहीं मिलती। यानी इंतखाबी धांधली के साथ साथ माशी धांधली, इंसाफ की धांधली, एहतसाब की धांधली, हर तरह की धांधलियों का एक तूफ़ान है जिसने मुल्क को लपेट में ले रखा है। नाज़रीन, ये इस हुकूमत की आवाम की तवज्जो हटाने के लिए ये एक अजीबो-गरीब किस्म के मफरूज़े खड़े कर देती है टीवी पर, और टीवी चैनल्स को हिदायत की जाती है कि आपने फ़लाँ इशू पर नहीं बोलना, फ़लाँ इशू पर बात नहीं करनी। और इसके बजाय आप कराची के बारे में बात करें। यहाँ सिंध हुकूमत और वफाक का एक झगड़ा चल रहा है, ये मसनूई झगड़ा है, और जो वफाक ने सिंध हुकूमत से मोल ले रखा है सिर्फ़ इसलिए कि तवज्जो कुछ नए मसाइल से हटाई जाए। नए मसाइल क्या हैं? ये बारिशों से जो कुछ हुआ इस्लामाबाद में, इस्लामाबाद कभी आज तक किसी भी बारिश से नहीं डूबा था। पहले दिन जब बारिश हुई तो इस्लामाबाद में इतना ज़्यादा पानी सड़कों पर था कि कारें तैर रही थी। ये मंज़र इससे पहले पाकिस्तान में कहीं देखा नहीं गया। कारों के टायर डूबते देखे, लेकिन कारें पूरी की पूरी नहीं डूबते देखी। और वजह क्या थी? वजह ये थी कि इन 3 सालों में, इन 3 बरसों में पीटीआई वालों ने इस्लामाबाद में तजावुज़ात का एक अंबार लगा दिया है। नाजायज़ तजावुज़ात और कब्ज़े, और हर तजावुज़ात के पीछे अरबों रुपए का इन्होंने टैक्स लिया है, रिश्वत ली है और तजावुज़ात कायम करने दिए। कुछ तजावुज़ात तो पीटीआई के रहनुमाओं के खुद किए हैं, और कुछ तजावुज़ात ऐसे जो दूसरे लोगों को करने दिए गए हैं पैसे लेकर, जिसकी वजह से इस्लामाबाद डूबा। चुनांचे पहले दिन ये झूठ बोला गया कि दरअसल क्लाउड बर्स्ट हुआ है। ऐसा नहीं हुआ था, रूटीन की बारिश हुई थी जो हर साल होती है। जो बाद में महकमा मौसमियात वालों ने बताया कि रूटीन की बारिश हुई है। रूटीन की बारिश से इस्लामाबाद डूब गया। और इसकी इस बारिश से एक और बात भी खुली, वो ये है कि 2 बरस पहले पीटीआई वालों ने, इस हुकूमत ने एक सड़क बनाई थी बहुत भारी खर्चे से, उसमें भी करप्शन की गई खासी। वो सड़क पूरी की पूरी इस तरह उखड़ गई जिस तरह खुश्क मौसम में सहरा के अंदर वो मिट्टी के टुकड़े बन जाते हैं, उस तरह ये सड़क, ये जो थी, एक एक टुकड़ा करके वो सारी की सारी सड़क बह गई। तो ये करप्शन भी हुई। और टीवी वालों से कहा गया है कि आप इस बारे में बात नहीं करें। और ये तो इस्लामाबाद की बात थी। लाहौर समेत पंजाब के तमाम बड़े शहर
عثمان بزدار نے گٹر بنا دیے ہیں، گٹر میں تبدیل کر دیے ہیں۔ اور کل لاہور میں بارش ہوئی، جہاں جہاں بارش ہوئی وہاں وہاں تباہی ہوئی، اور اتنا زیادہ پانی کھڑا ہو گیا کہ ٹریفک تو بہت دور کی بات ہے، یعنی گھروں کے اندر پانی گھس گیا۔ جس طرح کل تباہی ہوئی ہے، جس طرح کل لاہور بند ہوا ہے، لاہور پورے کا پورا جہاں اکثریت لاہور کے اکثر علاقوں میں بارش ہوئی تھی اور وہ لاہور کے اکثر علاقے جو تھے وہ گٹر بن گئے، یہ عثمان بزدار کا کارنامہ ہے۔ اس نے لاہور ہی نہیں دوسرے بڑے شہروں کو بھی تباہ کر دیا ہے۔ اور اس کا ڈرامہ دیکھیے کہ کل ہی اس نے افسروں کو انعامات دیے ہیں کہ انہوں نے لاہور شہر کو صاف ستھرا کر دیا ہے۔ کہاں سے صاف ستھرا کر دیا ہے؟ پورے لاہور سے بدلہ لیا جا رہا ہے۔ جس طرح کراچی سے بدلہ لیا گیا اس کو تباہ کر کے، اس طرح اب لاہور کو تباہ کیا جا رہا ہے، کیونکہ عمران خان جانتا ہے کہ یہاں لاہور میں پی ٹی آئی کا ووٹ بینک برائے نام ہے، صرف ایلیٹ کلاسز کی جو سوسائٹیاں ہیں، ڈیفینس ہے، بحریہ ٹاؤن ہے، ان علاقوں میں پی ٹی آئی کا ووٹ بینک ہے، گلبرگ ہے، باقی پورے لاہور میں پی ٹی آئی کا ووٹ بینک نہیں ہے، اور وہ اس بنیاد پر لاہور کو تباہ کرنا چاہتا ہے۔ ایل این جی کی جو سکینڈل ہے، اس کے بارے میں ماہرین معیشت کا ایک مضمون چھپا ہے اخبارات میں، وہ یہ ہے کہ جو نقصان خربوں کا ہوا ہے وہ تو ہوا، لیکن جو اس کے ساتھ اس کے نتیجے میں بجلی مہنگی ہوگی، وہ ابھی آنے والے دنوں میں اس کا عذاب ابھی الگ سے نازل ہوگا۔ اس کے علاوہ پیٹرول بھی مہنگا ہوگا، گیس بھی مہنگی ہوگی، اور ایل این جی کا جو سلنڈر ہے وہ 10-11 روپے حکومت نے آج سے ہی مہنگا کر دیا ہے۔ یعنی مہنگائی کا ایک طوفان ابھی چل رہا ہوتا ہے کہ اس کے اندر سے ایک دوسرا طوفان، دوسرا جھکڑ حکومت پیدا کر کے عوام پر نازل کر دیتی ہے۔ تو پٹرول مہنگا کر دیا، اور پٹرول کا ناظرین یہ فراڈ دیکھیے کہ یہ کہتے ہیں کہ عالمی منڈی میں پٹرول کی قیمت زیادہ ہو گئی۔ حقیقت یہ ہے کہ پرسوں عالمی منڈی میں پٹرول سستا ہوا ہے، اور ناظرین اس نے حکومت نے ایک سال کے دوران پٹرول کی قیمت میں 146% اضافہ کیا ہے، جبکہ عالمی منڈی میں یہ اضافہ 82% ہے۔ گویا کہ تقریباً دگنا اضافہ حکومت نے عالمی منڈی سے ہٹ کر کیا ہے، اور یہ بتانے کی تو ضرورت ہی نہیں کہ عالمی منڈی میں تیل کی جو قیمت ہے وہ اس نواز شریف کے دور کے مقابلے میں آج بھی بہت کم ہے، جبکہ نواز شریف کے دور میں عالمی منڈی کے زیادہ نرخوں کے باوجود یہاں 60 روپے لیٹر تیل ہو گیا تھا، اور یہاں اب یہ 120 روپے کا ہے۔ اور ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ 3-4 ہفتے پہلے یہ خبر چلی تھی کہ عمران خان نے ایک اجلاس میں اس فیصلے کی منظوری دی ہے کہ تیل کو ڈالر کے 1 لیٹر کی قیمت کو $1 کے برابر لایا جائے۔ $1 اب ہو گیا 162 روپے کا۔ گویا یہ اگلے 2 مہینوں میں 3 مہینوں میں یہ تیل جو 120 روپے سے اوپر چلا گیا ہے، اس کو 160 روپے یا اس کے لگ بھگ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ تو اس کے بعد معیشت کا جو کچھ عمر نکلے گا اور عوام جس طرح مارے جائیں گے، اس کے نتیجے میں موٹر سائیکل سوار جو ہیں وہ ان کی تعداد کم ہو جائے گی۔ وہ پہلے ہی کم ہونا شروع ہو گئی ہے، کیونکہ اس حکومت نے بجٹ میں لگژری کاروں پر ٹیکس کم کیے ہیں اور موٹر سائیکلوں پر ٹیکس زیادہ کیے ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ لوئر مڈل کلاس اور مڈل کلاس سے ہر قسم کی سہولت چھیننے کا تہیہ کر چکے ہیں، اور اس کی نتیجے میں عوام کی زندگی تو برباد ہوگی، لیکن ملک کی معیشت کا کیا حال ہوگا؟ افسوس کی بات ہے، بلکہ حیرت کی بات ہے کہ اس پر کوئی نوٹس نہیں لے رہا، نہ کہیں سے کوئی ٹویٹ آ رہا ہے، نہ کہیں سے کوئی نوٹس لیا جا رہا ہے، نہ کہیں کوئی ریفرنس بن رہا ہے۔ اور اس سے بھی زیادہ حیرانی اپوزیشن پر ہے کہ وہ صرف ایک ٹویٹ جاری کر کے اپنی اس حق ادا کر دیتے ہیں اپنے اپوزیشن لیڈر ہونے کا، اور یہی حال پیپلز پارٹی کا ہے۔ پیپلز پارٹی نے پہلے پی ڈی ایم کی پشت میں خنجر گھونپا اور اس کے 2 ٹکڑے کر دیے، اور اب ماشاءاللہ مل جل کر اپوزیشن کا جو اتحاد ہے اس کے خواب کو یہ شرمندہ کر رہے ہیں، اس کو پریشان کر رہے ہیں۔ یعنی اب بظاہر نظر آ رہا ہے کہ اپوزیشن کا اتحاد نہیں ہو سکتا، اپوزیشن کوئی پروگرام نہیں کر سکتی، اور پیپلز پارٹی یہ بات بھی بھول گئی ہے کہ وہ عمران خان کی جتنی چاہے مدد کر لے، اس کو ملے گا وہی جتنا وہ دینا چاہتے ہیں، جیسا کہ آزاد کشمیر کے الیکشن میں کیا کہ ان کے ساتھ وعدہ کیا گیا کہ آپ کو مخلوط حکومت میں ساجھیدار بنایا جائے گا، اور آپ کو 16 سیٹیں دی جائیں گی، 18-20 سیٹیں پی ٹی آئی لے گی، اور وہ آپ سے مل کر مخلوط حکومت بنائے گی۔ لیکن جب الیکشن ہوئے تو پیپلز پارٹی کو صرف 11 سیٹیں دی گئی، اور عمران خان کو سادہ اکثریت دے دی گئی تاکہ وہ حکومت پیپلز پارٹی کے بغیر ہی بنا سکے۔ اور اسی لیے نبیل گبول نے یہ پروگرام ٹی وی کے پروگرام میں سب کے سامنے یہ بات کہی کہ ہم سے 16 سیٹوں کا وعدہ کیا گیا تھا لیکن 11 دی گئی، بہرحال ہم 11 پر بھی خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ تو پیپلز پارٹی خدا کا شکر ادا کرے اور اپوزیشن کو
اسی طرح برباد کرتی رہے، بھلا اس کا نہیں ہوگا، اس کے ساتھ یہی ہوگا جو اس کو آزاد کشمیر میں ملا، اسی طرح اس کو سندھ میں بھی وہ اکھاڑ پھینکیں گے ایک دن، اور پھر پیپلز پارٹی یہ پچھتائے گی کہ کاش وہ اپوزیشن کے اتحاد کو نہ توڑتی۔ اب مریم صاحبہ پر ہے یا نواز شریف صاحب پر ہے کہ وہ اپوزیشن کو یا پی ڈی ایم کو یا کم سے کم کچھ جماعتوں کے اتحاد کو بنا کر کس طرح فعال کرتے ہیں۔ شہباز شریف سے توقع اس لیے نہیں ہے کہ ان کی کچھ مجبوریاں ہیں اور وہ ٹویٹ کرنے کے علاوہ کوئی کردار ادا کرنے کا ارادہ نہیں رکھتے۔ ناظرین، انہی گزارشات پر پروگرام ختم کرتا ہوں۔ خدا حافظ۔